دن بھائی بچوں، کیا حال ہیں آپ لوگوں کے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ تو فرسٹ آف آل حج ہو چکا ہے اور یہاں پر عید آ چکی ہے، آپ سب لوگوں کو میری طرف سے عید مبارک۔ انفارچونیٹلی پاکستان کے اندر، اسپیشلی کراچی کے اندر، ابھی عید نہیں آئی ہے۔ اس کے ساتھ جو انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہے وہ اصل میں یہ ہے کہ کراچی میں ایک بہت ہی بری طریقے کا ایک رین اسٹارم آیا ہے، جس کی وجہ سے بہت ساری گاڑیاں اور گھر بھی ڈوب گئے ہیں انفارچونیٹلی، اور ظاہر ہے کہ موٹر سائیکلس وغیرہ بھی ڈوب گئی ہیں۔ تو آپ سب لوگوں کے ساتھ دلی ہمدردی ہے۔ جن بھائی لوگوں کی موٹر سائیکلس اسٹارٹ نہیں ہو رہی، وہ فلڈ ہو چکی ہیں، بس آپ دیکھ سکتے ہیں ویڈیوز کے اندر ٹنکی ان لوگوں کی ڈوب چکی ہے، آدھی آدھی ٹنکیاں ڈوب چکی ہیں۔ تو ان لوگوں کے لیے کچھ ٹپس ہیں اگر وہ موٹر سائیکل اسٹارٹ کرنا چاہتے ہیں اور اسٹارٹ نہیں ہو رہی۔ تو لیٹ می گیو یو اے فیو ٹپس ود ریگارڈ ٹو موٹر سائیکلس، بیکاز دس از اے موٹر سائیکل چینل۔ اس کے اندر سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ دیکھیے، آپ کی موٹر سائیکل میں تین کام ہوتے ہیں کوئی بھی انجن چلنے کے لیے۔ انجن ہیز ٹو بریتھ، این انجن ہیز ٹو پروسیس دا فیول، اور انجن کو ہوا کو باہر نکالنا ہوتا ہے۔ دوبارہ بتاؤں، سانس لیتے ہیں آپ، کچھ کھاتے ہیں، اور پھر جو نکلتی ہے آپ کی سانس باہر آتی ہے۔ یہی آپ کی جو آپ کے انسان کی زندگی ہوتی ہے، ایسے ہی موٹر سائیکل چلتی ہے۔ اب ہوتا کیا ہے کہ چونکہ یہ سارے ایشوز آ چکے ہوتا ہے کہ پانی میں بالکل ڈوب چکی ہوتی ہے موٹر سائیکل، ٹنکی تک ڈوبی ہوئی ہوتی ہے، اس میں اس کا ایئر کا جو ان لیٹ ہوتا ہے، جو ہوا کو اندر سانس سک کرتا ہے، وہ ایئر فلٹر ہوتا ہے، وہ بھیگ چکا ہوتا ہے، اس کا انجن بھیگ چکا ہوتا ہے، اس کا کاربوریٹر بھیگ چکا ہوتا ہے، اس کا ایگزاسٹ بھیگ چکا ہوتا ہے۔ تو سب پوری موٹر سائیکل بھیگ چکی ہوتی ہے۔ اب ظاہر ہے کہ ہوا کا آنا، پیٹرول کا اندر جانا، آئل کا اندر جانا، ان سب چیزوں کو چلانا، یہ ساری چیزیں ایک طریقے سے خراب ہو چکی ہوتی ہیں۔ تو فرسٹ تھنگس فرسٹ، پہلی چیز تو آپ یاد رکھیے جو آپ کو کام کرنا ہے، وہ یہ ہے کہ اپنا نمبر ایک آپ نے کیا کرنا ہے، اپنا موٹر سائیکل کا موٹر سائیکل میں سے بیٹری آپ کو نکال دینی ہے۔ بیٹری نکال کے رکھیے، ہمیشہ یاد رکھیے، تاکہ کوئی فیوز وغیرہ نہ اڑے، کوئی الیکٹرانکس کا پارٹ آپ کا ضائع نہ ہو۔ سیکنڈ کام آپ کو کیا کرنا ہے کہ اپنی موٹر سائیکل کو تھوڑا اوپر کر کے کھڑا کیجئے، اسپیشلی جن لوگوں کے فارورڈ انکلائنڈ انجنز ہیں، جیسے ہماری 70 cc، 100 cc، 110 cc کی موٹر سائیکلس ہیں، ان لوگوں کے لیے بتا رہا ہوں، تاکہ چونکہ ان کے ایگزاسٹ ذرا کو نیچے کی طرف ہوتے ہیں، ان لائک موسٹ ادر موٹر سائیکلس، ان کے ایگزاسٹ نیچے کی طرف ہوتے ہیں، تاکہ جو ایکسٹرا پانی ہے وہ سارا باہر آ جائے، ٹھیک ہے، وہ سارا پانی اس سے نکل جائے۔ تیسرا کام آپ کو یہ کرنا ہے موٹر سائیکل کے اندر، اب ہم اوپر سے نیچے کی طرف جائیں گے۔ اگر آپ کی موٹر سائیکل میں ایئر فلٹر ہے جو بھیگ چکا ہے، اس ایئر فلٹر کو نکالیے۔ اکثر وہ ٹاپا کھول کے سائڈ کے اوپر ایئر فلٹر لگا ہوتا ہے، کاربوریٹر جہاں سے اپنے اندر ہوا کو سک کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو وہاں پر کوئی فوم ہوگا، اس فوم کو پیٹرول سے دھوئیے، ہو سکے تو وہ فوم ریپلیس کر دیجیے۔ اگر فلٹر ہے تو فلٹر ریپلیس کرنے کا سوچیے، اس کو پرانے کو استعمال نہ کیجیے۔ لیکن اگر آپ کے پاس وہ لائٹ قسم کا ہے تو آپ اس کو پیٹرول سے دھو کے اس کو خشک پورا کرنے کی کوشش کیجیے، فور جسٹ ٹو اسٹارٹ یور موٹر سائیکل۔ لیکن میں ریکمینڈ کروں گا کہ اس کو ریپلیس کیجیے، اس کو تبدیل کیجیے۔ سیکنڈ چیز آپ کا کاربوریٹر ہے موٹر سائیکل کا، تو کاربوریٹر کے اندر بھی چونکہ پانی آ چکا تھا اور یہ بہت گندا پانی ہوتا ہے، یہ آپ کے پیٹرول میں مکس ہو چکا ہوتا ہے، آپ کو اوپر سے اپنی ٹنکی کا جو پیٹرول ہے اس کو بند کرنا ہے، کاربوریٹر کو باہر نکالنا ہے، اور اس کے اندر سے ایکسس جتنا بھی پیٹرول ہے اور جتنا بھی پانی ہے سب آپ کو نکال دینا ہے۔ ہو سکے تو کاربوریٹر کی سروس بھی کرنی ہے، بٹر فلائی کاربوریٹر کی سروس پہ میں انشاءاللہ آگے جا کر کچھ ویڈیوز بناؤں گا۔ ایک فلڈڈ موٹر سائیکل میرے پاس، اس کا کاربوریٹر پڑا ہوا ہے، میں آپ کو دکھاؤں گا کہ ہاؤ ٹو ریپلیس دس تھنگ، ٹھیک ہے۔ لیکن ان دا مین ٹائم آپ کو اس کے اندر سے پانی سارا نکالنا ہے، میک شیور کہ وہ خشک ہو جائے، پیٹرول سے اس کو اندر سے آپ کو دھونا ہے، 3-4 مرتبہ اس کو سائیکل کر کے دیکھیں آپ کا کاربوریٹر صحیح ہو جائے، ٹھیک ہے۔ تیسری چیز، آپ کے انجن کے اندر پانی آ چکا ہوتا ہے، انجن کے اندر پانی نکالنے کا ایک طریقہ ہے، وہ یہ ہے کہ جو اسپیشلی آپ کی جو چھوٹی موٹر سائیکلز ہیں اور بڑی موٹر سائیکلز ہیں جو بھی ہوں، آپ نے ان کو لٹا دینا ہے جس طرف کو آپ کا اسپارک پلگ ہو، ٹھیک ہے۔ پلگ نکالنا ہے، پلگ کو دیکھنا ہے، پلگ صاف کریں اچھی طرح سے، اس کو خشک کر کے ایک جگہ پہ رکھیے، موٹر سائیکل کو لٹائیں جس طرف کو آپ کا پلگ ہے، اور ہو سکے تو الٹا کر دیں، الٹے نہیں ہو سکتے تو لٹا دیجئے، ٹھیک ہے۔ اور آپ کو موٹر سائیکل کو ڈبل سٹینڈ پہ کھڑا کر کے لٹانا ہے، یا جس بھی طریقے سے کرنا ہے، اور آپ کو موٹر سائیکل کو بغیر اسٹارٹ کیے تیسرے یا چوتھے گیئر پہ لے کے جانا ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر ویل کو زور زور سے گھمانا ہے، بیچ میں رکے گا لیکن وہ کیا کر رہا ہوگا، ویکیوم کلین کریٹ کر رہا ہوگا، جو ایکسٹرا پانی ہوگا نا وہ اسپارک پلگ کا جو آپ کا جو سوراخ ہے اس سے باہر آ جائے گا سارا پانی، ٹھیک ہے۔ یہ کرنا ہے، اچھی طرح سے کریے مسلسل کافی دیر تک، اور اس کے بعد پھر آپ اس کو اسپارک پلگ کو اچھی طرح سے خشک کر کے اس کا ادھر کریے، اسپارک پلگ کو واپس لگائیے، کاربوریٹر دوبارہ لگائیے، ٹھیک ہے، اور اپنی موٹر سائیکل کو آن کی طرف کر کے، بیٹری نہیں لگانی، موٹر سائیکل کو آن کی طرف کر کے آپ نے 15-20 ککیں مارنی ہیں۔
اس طرح اگر آپ کی موٹر سائیکل اسٹارٹ ہو جاتی ہے تو ویل اینڈ گڈ، ٹھیک ہے، ایئر فلٹر بھی آپ نے اس کے اندر واپس لگایا ہوا ہے، ٹھیک ہے، نہیں ہوتا تو اس پروسیس کو دوبارہ ریپیٹ کیجیے، ٹھیک ہے. ورس کے سینیریو آپ کو اپنا کاربوریٹر کو دھلوانا پڑ جائے گا، اس کو سروس کرانا پڑ جائے گا، ریپلیس مت کیجیے گا، ٹھیک ہے. گندا پانی ہے، کیچڑ کا پانی ہے، اس کو سروس کر لیجیے اچھی طرح سے. کاربوریٹر کلینر مل جاتے ہیں آپ تو میٹرو وغیرہ سے مل جاتے ہیں کاربوریٹر کلینر، یا آپ کو صدر وغیرہ سے مل جائیں گے، اسپیشلی کراچی کے اندر میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، تو اس کو کیجیے. سیکنڈ آپ نے کیا کرنا ہے، میک شیور آپ کی گاڑی اچھی طرح سے ڈرائی ہو چکی ہو، ٹھیک ہے، ایگزاسٹ آپ کا ڈرائی ہو اور آپ کا انجن ڈرائی ہو. یاد رکھیے کیونکہ آئل انجن کے اندر پانی آ چکا ہے اور ہمارے پاس ویٹ کلچ ہوتے ہیں، تو زیادہ دیر بھیگنے کی وجہ سے آپ کی کلچ پلیٹوں کو نقصان ہونے کا خدشہ ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ پہلی فرصت کے اندر آپ نے اس کا اچھی طرح سے آئل چینج کروانا ہے. سستے آئل کو ڈالیے اور تھوڑا سا بائک کو اسٹارٹ کیجیے، یعنی آئل چینج کرا کے سستا آئل چینج کرا لیجیے، اور اس کے بعد بائک کو تھوڑی سی دیر اسٹارٹ کیجیے اور اس کو چلائیے تھوڑا سا تقریباً 10-15 کلومیٹر، اس کے بعد لا کے دوبارہ اس آئل کو بھی چینج کیجیے. یہ ایک طریقے سے ویٹ کلچ بیس انجن کا فلچ ہے. انجن فلچ یوز نہیں کیجیے، وہ آپ کی کلچ پلیٹ کھا جائے گا، یاد رکھیے. تو دیز آر سم آف دا ٹپس تاکہ اگر آپ کی موٹر سائیکل اگر خراب ہو گئی ہے، اس کو یا اسٹارٹ نہیں ہو رہی ہے، فلڈڈ ہو گئی ہے، تو اس کو چلنے کی کنڈیشن میں لانے کے لیے. تو ریمبر دیز تھنگس، کیا کرنا ہے آپ کو، ایئر فلٹر کو خشک کرنا ہے، صاف کرنا ہے، پٹرول سے دھونا ہے صحیح طریقے سے، کاربوریٹر کی سروس کرنی ہے آپ کو، کاربوریٹر کو دھونا ہے، کاربوریٹر سے ایکسس پانی نکالنا ہے آپ کو، ٹھیک ہے. سارا ایئر فلٹر کا راستہ ہو جو کاربوریٹر تک جگ جا رہی ہے اس کو آپ نے صاف کرنا ہے. اس کے بعد تھرڈ چیز کیا ہے، انجن کے اندر سے اسپارک پلگ نکالنا ہے، اس کو صاف کرنا ہے، خشک کرنا ہے، ایک طریقے اوپر رکھ دینا ہے، ایک طرف رکھ دینا ہے. تھرڈ چیز آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ کا جو اللہ بھلا کرے انجن ہے، اس کے اندر اس کو چوتھے گیئر کے اوپر آپ نے اپنی بائک کو لگانا ہے ڈبل سٹینڈ پہ، اور سائڈ پہ لٹا کر جس طرف کو آپ کا اسپارک پلگ ہے، اور آپ کو اس کو تیسرے چوتھے گیئر کے اوپر لگا کے خوب زور زور سے اپنا ویل پچھلا گھمانا ہے تاکہ وہ ایکسس واٹر باہر آ جائے، ٹھیک ہے. تھرڈ چیز یہ کرنی ہے کہ آپ نے اپنا پورا جو آپ کا ایگزاسٹ ہے، سائلنسر ہے، اس کے اندر میک شیور کرنا ہے کہ اس میں پانی نہ آئے، واپس چیزیں لگائیے، اسٹارٹ کیجیے. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، اگنیشن کوائل 70cc وغیرہ کے اندر اگنیشن کوائل، اگر ان میں پانی آ جاتا ہے خدا نخواستہ، یہ گیلی ہو جاتی ہیں تو اکثر یہ شارٹ ہو جاتی ہیں، کہ اس کو بھی آپ خشک کر کے دیکھیے اور اس کے اندر میک شیور کہ کوئی شارٹ سرکٹ نہ ہو، یہ آپ کے سائڈ کے ٹاپے کی طرف ہوتی ہے، ٹھیک ہے. دیز آر سم آف دی ٹپس، اسٹے ٹیون، انشاءاللہ میں آپ کو مزید ٹپس دیتا رہوں گا. ڈو لیٹ می نو واٹ یو تھنک، ٹل نیکسٹ ٹائم ٹیک کیئر گائز، اللہ حافظ، رائڈ سیف، ویئر اے ہیلمٹ. Don't let your dreams be dreams. Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true!